ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ حکومت قانون کی حکمرانی اور اداروں کی مضبوطی پر یقین رکھتی ہے. وزیراعظم شاہد خاقان عباسی سے مسلم لیگ نون کے سینیٹر نے پہلی باضابطہ ملاقات کی. مسلم لیگ نون کے ارکان سینیٹ نے وزیراعظم کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی. اس موقع پر وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا کہ حکومت نواز شریف کی گائیڈ لائن کے مطابق کام کر رہی ہے. نواز شریف کا پالیسیوں پر عمل درآمد جاری رہے گا اور ان کے شروع کیے گئے منصوبے مکمل کیے جائیں گے. پارٹی کو مزید فعال اور مضبوط بنایا جائے اور ارکان سینٹ قانون سازی میں بھرپور حصہ لے.